مدین میں پہنچے اور جب مدین میں گئے تو ایک درخت کے لما تولا الى الظل الظل جو ہے وہاں پر درخت کا ہی ہوگا نا قرینہ تو یہی ہے تو اس درخت کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے کپڑے پھٹے پرانے بھوک لگی ہوئی خوف ڈر پیچھے سے فرعون کا جوتا جو ہے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ گیا تلوے زخمی اللہ اکبر تو کیا کہتے ہیں فلما تولا الظل وہاں بیٹھ کے درخت میں میرے یار مددگار پڑھتے تھے ماں باپ پیچھے رہ گئے ڈرے ہوئے خوفزدہ اللہ کیا کہتے ہیں رب انی لما انزلت الی من خیر اللہ جیری بھی خیر ہے پھر چوری چھپا دے میں تو فقیر ہاں بیٹا بڑھتا جا اللہ اکبر پتے سی ہو کھ نہیں ہو میرے پلے کوئی نہیں میرے جانا ربا جیڑی خیر پا اللہ نے کیا لینا ہے جو خیر پانا اللہ اکبر تجھے ایک سسر عطا کرتا ہوئی بیوی عطا خیر پانا تم بے گھر میں تینوں گھر بھی دینا تیری روٹی بھی چاہیے میں تینوں روٹیاں پکاؤن والی بھی دیاں گا اچھا یہ کی آیت ہے اور مانو کا سمندر ہے اس میں اللہ اکبر اللہ کوئی خیر میری چھوٹی رب انی بما انزلت انزلت نازل تو نے کرنی ہے آسمان سے اللہ اکبر بولو یہ سارا کچھ نازل کہاں سے ہوتا ہے آسمان سے اللہ اکبر او بھائی اللہ کے فیصلوں سے ہوتا ہے جو بھی ملے گا اللہ کے فیصلوں سے تو اللہ کی طرف سے نازل ہوتا ہے من خیر فقیر اچھا اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کرتا ہے تو وہاں دو بہنیں تھیں جو ان کے بھیڑ بکریاں تھیں ان کو ایک طرف کھڑا کر کے وہ روک رہی تھی اور جو جگہ تھے طاقتور تھے وہ اپنے جانوروں کو اس راہٹ سے یا جو بھی تھا باندھ سے نکال کر پانی بھوکا تھا جو بھی تھا تو وہ بلا رہے تھے تو اللہ اکبر انہوں نے ان سے پوچھا جب وہ چلے گئے کہ بھائی ہاں یہ آگے بڑھے انہوں نے کہا میں پانی پلاتا ہوں اور میرے بھائیو مومن کی صفت ہے خود جس حال میں بھی ہو کمزوروں کے کام آتا ہے آج آج کا نوجوان تو تکتا ہے نا نیچی نظر کیے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے پانی نکالا بکریوں کو پلانے لگ گیا وہ حیران ایسا بندہ تو ہم نے آج تک دیکھا ہی نہیں اللہ اور ان کے باپ جو ہیں وہ اللہ کی توحید کی دعوت دیتے تھے ان کے دانے میں بیٹا ان کے پاس تھا نہیں بیٹی آئی تھی اللہ اکبر ان کو رب نے کہا تمہیں اللہ اکبر ضرورت ہے کس کی بیوی کی اور شوہر کو کس کی ضرورت ہے بیٹے کی اور سب کی ضرورتیں پوری کرنے والا کون ہے اللہ ہے اللہ اکبر اچھا آج بھی نا بعض بیٹے ایسے ہوتے ہیں اللہ کی قسم نا فرمان پترا میں نہیں آ رہے جانتے ہیں نہ ہی تم کا چکا
اور کئی داماد اتنے ماشاءاللہ فرما بردار بیٹوں سے بردار یہ اللہ کا نظام ہے ہر کوئی آباش میں اللہ بیٹیاں دی ہیں بیٹا نہیں دیا یہ بھی آباش ہے اولاد نہیں دی یہ بھی بیٹا ہے گمراہ ہو گیا یہ بھی آباش اللہ اکبر بس اللہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ جو میرا دیا ہوا ہے اس پر شکر کرتا ہے کہ نہیں شکر کر لیا تو کامیاب ہو گیا مطلب کیا ہو گیا کامیاب ہو گیا اچھا جو پاس ہے شکر نہیں ادا کرتا اچھا اگر بیٹی ہوتی پاگل ہوتی پھر بتا رہا ہوں صدر پاکستان گزرے ہیں جنرل ضیاء الحق دنیا کے معروف ترین بندے ان کے پاس ایک بیٹی تھی آج بھی زندہ ہے شاید کسی کو یاد ہو زین ہاں زین اس کا نام تھا زین ضیاء کمری تھی ابنارمن تھی یا ضیاء الحق کا عمل یہ اللہ کو کتنا پسند آ رہا ہوگا کہ جنرل صاحب جہاں پر بھی دورے پر جاتے تھے تو اس بیٹی کو ساتھ لے کر جاتے تھے حالانکہ بندہ سوچتا ہے کہ یار پاگل ہے اس کو میں کہاں دیے اچھا میں نے دسو اللہ اکبر اللہ کی قسم اس بندے کی کتنی عظمت ہے اور وہ ضیاء الحق شروع سے یہی کام کرتا تھا اس بیٹی کی عزت کرتا تھا سارا کچھ کرتا تھا عرش والے رب نے اس کو آرمی چیف بنایا پھر صدر پاکستان بنا پھر اس کے ہاتھوں سے اللہ نے روس کو بھی بنا دیا اور اس کا جو بیٹے تھے دو تھے ان کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا یہ جابر دوست ہے ہمارا میں نے پوچھا اسے ایک بار میں نے کہا یار آج کل وہ زین کا کیا حال ہے کہتا شیخ صاحب ٹھیک میں نے کہا یار میرے ابے نے تو کمال کر دیا اللہ نے اسی جلد کو بھاگ لگا دی اللہ بھاگ میرے بھائیوں یہ آزمائش ہے تو ضیاء الحق کے آزمائش کے اندر پورا اتر اللہ اکبر تو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے کہ اللہ نے بیٹیاں دی ہیں تو بالکل ٹھیک ٹھاک دی سلامت دی یہ نعمت نہیں ہے مانگ نعمت پر جو ہے اس کا تو پہلے شکر ادا کر اس پر تو راضی ہے ہاں مانگتا ہے مانگتا ہے مقدار ہے ادھر دار تو ہٹنا نہیں نہیں دے رہا ادھر مردی تو منگی جا یہ تو مانگنا ہے نا جب اس کا رب قیامت کے دن اجر دے گا تو ہوگا کہ اللہ جنت میں کیا کہے گا اچھا اٹھے تو تیری مراد پوری نہیں ہوئی ہوں مانگ کی مگر کتنے پتر چاہیے اللہ اکبر دنیا تو ختم ہو جاتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی حور جو ہے نا اچھا اللہ ویسے بھی دے سکتا ہے جیسے چاہے دے دے لیکن اس کی خواہش ہوگی کہ جس طرح دنیا میں ہوتا تھا اس طرح ہو جائے تو اس کی حور جو ہے وہ حاملہ ہو جائے گی اسی وقت بچہ پیدا ہو جائے گا اب وہ چاہے گا تو کچھ دیر تک بچے کے ساتھ کھیلے گا جب چاہے گا وہ جوان ہو گیا جن نے مرنے پتر لیا جن مرضی محل جنیا مرضی زمین تیری جو خواہش ہوگی عرش والا رب کہتا میں پوری کروں گا پر منگی جا میرے کان کا فقیر بنی جا میں فردوس کے اندر تیری ساریاں خواہشاں پوری کروں اللہ اکبر میرے بھائیو صبر لا ان شکرتم لا ازی دھنا کو اگر شکر کرے گا میں اور زیادہ دیا
دنیا تو بھی دیاں گا آگے بھی دیاں گا اگر دنیا تو کچھ نہیں دیاں گا آگے تو پھر بہت ہی زیادہ دیاں گا اللہ اکبر اچھا خیر اب دیکھو پانی پلا دیا تو کہا موسیٰ علیہ السلام جو اس نے پر بتایا کہ ہمارا باپ جو ہے بوڑھا ہے بزرگ آدمی ہے بیٹا ہے نہیں ہم ہی یہ کام کرتے میں پھر کچھ نہیں کہا یہ نہیں کہا کہ اچھا اپنے ابا جی کو کہنا پھر مجھے بھی بلا لے چلو میں وہاں روٹی کھا رہا ہوں کہا کیا میری ضرورتیں ہیں بہنوں مجھے بھی ساتھ ہی دیتے بولو کچھ کہا ایمان کس پر ہے اللہ اکبر تو کچھ دیر گزری تو ان میں سے ایک چکتی ہوئی آگئی قرآن مجید میں تمشی الاستحیاء استحیاء کا مطلب ہے تین طرف کا ہے وہ حیات کو طلب کر رہی تھی چلنے میں قدم رکھ رہی تھی تو حیا کو مانگ رہی تھی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی تو آنکھوں میں بھی حیا تھا چہرے پر بھی حیا تھا حرمت تھا اللہ اکبر الستحیاء بیٹھیوں کی طرف سے اچھا کہا تو میرے ابا جی آپ کو بلا رہے ہیں آپ نے جو خدمت کی نا اس پر وہ آپ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں سبحان اللہ تو گئے تو سارا واقعہ بتلایا اپنی مصیبت بتلائی انہوں نے کہا میں آپ کو اپنا بیٹا بنا لیتا ہوں ان دونوں میں سے ایک کی آپ کے ساتھ شادی کر دیتا ہوں لیکن بات یہ ہے کہ میرا بیٹا کوئی نہیں دونوں میری بکریاں آپ ساتھ چلائی جاتا دس سال پوریاں کر دے میں تیری مرضی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دس سال پورے کیے اللہ نے بیٹا دے دیا اللہ اکبر اور جب اپنی بیوی کو لے کر نکلے بائبل میں ان کا نام صفورہ ہے ہماری اما جی ہیں حضرت صفورہ رضی اللہ ہو بچے بھی شہد ہوں گے اللہ نے کہا اب ایک اور میں تیری بیوی دے دیتی بچے بھی دے دیتے اب ایک میں تیرے اور نبوت بھی دے دی جن کو پچ گیا ہے جا انہوں نے جا کے پیغام سنا او سبحان اللہ اللہ اکبر عرش والے رب کے نظام ہے پر ٹائم لگتا ہے دس سال لگے نا کالا نہیں پہننا چاہیے اللہ اکبر اچھا اب دیکھو داماد بھی ایسا اور جو داماد ہو ایسے بن کر رہا یا ساس سسر کو بھی اپنی ماں اور اپنا باپ سمجھو اچھا سسر جو ہے اس کو بھی چاہیے نا کہ داماد کو بیٹا سمجھو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سسر ہے دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں چلے گئے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا حجرا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرا کے ساتھ تھا ادھر سے نکلے ادھر نہ کروں گا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نظر نہ آئے پوچھا کہ فاطمہ علی کدھر ہے انہوں نے کہا ابا جی کچھ ناراض سے ہو گئے ہیں کوئی بات نہیں تھی کوئی ڈر کا چھوٹی موٹی بات تو وہ تو ابھی لوگ تھے چل کوئی بات ہو بھی گئی ہے تو بس اتنی کہ چلو خاموشی کے ساتھ گھر سے نکل گیا سارے طرف ہوا اللہ اکبر اخلاق حضرت علی رضی اللہ عنہ کا کردار بڑا عظیم تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سسر محترم نے اب کیا کیا ساڈے ورگا کون تو اچھا نمبر دے دی اج کر رہا میری تھی نا اللہ اکبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے ہاں تو حضرت بلال کو کارنال بن رضی اللہ دیکھو یار علی کدھر ہے تو وہ سیدھے مسجد میں چلے گئے بتلایا یا رسول اللہ تو مسجد میں جھوٹ سوئے ہیں لیٹے پڑے ہیں تو مسجد میں مٹی تھی شاید تو نہیں تھی سب وغیرہ
تُو ککریوں پر مٹی پر یہ حضرت علی سوئے ہوئے سبحان اللہ اللہ اکبر تو یہ جو تھا نا ان کا سائڈ کا یہ کپڑا دامن یہ ہٹا ہوا تھا تمام پتہ کروٹیں بدلتا نا دائیں کروٹ بدلی بائیں کروٹ بدلی تو کروٹ بدلی تم یہ سائڈ کو ہوئی تھا سائڈ کو مٹی لگے حضور تشریف لائے پاس بیٹھ گئے یہ نہیں کہا قوم یا علی حکمران ہے سرکار مدینہ ہے اللہ اکبر تو بڑے پیار سے نیچے بیٹھ کر حضور وہاں سے ہاتھ پھیر رہے ہیں منٹی چھاٹ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں قوم یا مت رہا یہ منٹی لگی ہوئی تھی نا تو منٹی مارے آ اٹھے اللہ اکبر بڑے پیار کے ساتھ سبحان اللہ روز رہتا اکھاں کڈنا نہیں کوڑنا نہیں جوانیاں دی عزت کرنا سیکھو اللہ اکبر سارے سبق ہیں ہمارے لیے انہی کے اندر عظمت ہے اللہ بیٹا دے الحمدللہ بیٹی دے الحمدللہ اور اس کے در کے مقتے بڑے ہیں جس کے پاس نہیں ہے وہ بھی مانگتا رہے اللہ اکبر اور ادھر جب اس کی آنکھیں بند ہوگی تو آگے ہورے بڑے گی رب کو یہ نمبر نہیں پتر لے اللہ اکبر تو میرے بھائیو اس طرح کے جل سے یہ پروگرام اللہ اکبر یہ ہوتے رہیں امام دادا رہتا ہے بندہ راضی رہتا ہے توکل کا سبق ملتا ہے شکر کے جذبات ملتے ہیں عرش والے رب کے ساتھ تعلق قائم ہوتا ہے اللہ اکبر تو اللہ تبارک و تعالی سبحان اللہ بڑا مہربان ہے کسی کو نہیں چھوڑتا جب اس دنیا سے جائیں گے تو یہ دنیا تو ختم ہو جائے گی یہ چند دن کا ملا ہے پہلے اس کا نام نہیں رہا اس کا نام او کتنے آئے چلے گا کنہ دا نام اللہ نام بنانا ہے اللہ کی قدم مسجد بنانا پل باقیات اس صالحات اندہ رب کے نام کا بنتا ہے آخری بات عرض کرنے لگا اللہ اکبر وہ جو رب کے فرشتے وہ جنہوں نے عرض کو اٹھا رکھا اللہ اکبر الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون دو لفظ کہے یؤمنون به اللہ پر ایمان لاتے ہیں یستغفرون للذین آمنوا اور مومنوں کے لیے عرش کے گرد طواف بھی کرتے ہیں مومنوں کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں تو یہ مومنوں کے ناموں کی فہرست ان کے دلوں میں طواف دکھتا ہے اللہ کی قسم مومن بن جا اور وہ خربوں فرشتے ان کے دلوں پر رب تیرا نام لکھتا ہے رہ رہا تو فروز بٹوا میں اللہ اکبر بندہ امیر ہے غریب ہے مسکین ہے پر ہے دیندار تو آسمانوں کے فرشتے تیرا نام لے اللہ اکبر کون حدیث سنو یہ تو قرآن ہے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور یہ زمین والے تو مر جائیں گے اور سارے مر جائیں گے سارے رشتہ دار مر جائیں گے پچاس ساٹھ ستر اسی نبے سال بعد کون نہ جائے گا ملکے گا آج کا دفعہ بھی ختم ہو جاتی ہے پانچ دفعہ کی طرح چل کر ہوں گی کون نہ لیں گے ابھی اللہ تھوڑے روڈ مین کتنے مر گئے بولے تھا نا فرشتے نام لیتے تیرا پر مومن تو بڑے شکر گزار
اپنی بات سنو. سلسلہ صحیحہ کے اندر شیخ البانی رحمت اللہ علیہ حدیث لائے. جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوة الا بالله ذکر کرتا ہے نا تو یہ ذکر جو ہے نا وہ عرش کی ارد گرد خوبصورت نورانی پتنگے بن کر طواف کرتا ہے. اور نام کس کا رہتا ہے جس نے زمین پر ذکر کیا. اللہ اکبر. یہ نورانی جاندار بار بار رب کعبہ کی قسم ہے نور نکلتا ہے. اے کدے ویکھے نے سارے نے ویکھے نے نا اگے ان گرمیاں دا موسم ہونا کی انہوں نے کہندے نے یار او دے نام جگنو اللہ کی قسم جگنو کی روشنی کیا ہے وہ جوان روشنی ہوگی جوان نور ہوگا وہ تیرا نام لیں گے کہ کس نے عرش والے رب کا یہ ذکر کیا. سبحان اللہ. تو دنیا دے وچ ناواں امیری تخبیر لگ جائے اللہ اکبر سڑک کسی ہور نے بنائی اور چلا گیا چھٹی اور میں بن گیا وا ہن تختی میری لا دیو تے کئی اج کہندے نے او یار حکومت جانے والی ہے تو سڑک میں نے شروع کرائی ہے چل تختی پہلے لا دیو تو جا اور پٹ کے پاسے مار دا. اللہ اکبر. اور کتنا مار کا ہن تختی میں لگوا کے اور مجھے بتلاؤ کہ یہ تختی آج لگ رہی ہی ہے. اللہ کی قسم دنیا میں اتنا بڑا سبق ہے. اچھا یہ کسی ہائی سکول میں چلے جاؤ میں بھی ٹیچر رہا شیخ صاحب بھی استاد ہے. اچھا تو وہ ایک تختی لگی ہوتی ہے ہیڈ ماسٹر یہ سکول بنا پہلا ہیڈ ماسٹر اس طریق نو آیا اس طریق نو پوری تختی لگی ہوتی پیغام کیا ہے اور ڈپٹی کمشنر کے دفتر میں چلے جاؤ ڈپٹی کمشنر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی عدالت میں چلے جاؤ اس کی وہ تھٹی. اب یہ آیا آخری نام اس کا ہوتا ہے مطلب اس کا یہ ہے بچوں تم ہی جان والا ہے تیرے بعد کسی ہوتا نام آتا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں چلے جاؤ وہاں پر بھی یہی تختی لگی ہے. آرمی چیف ہاؤس میں چلے جاؤ وہاں پر بھی ہر پاس سے تختی تھا. ان تختیوں کا کی مطلب ہے کتنے آئے ٹر گئے کون آ گیا تو ہی اندر ٹر جانا کرسی اٹھے پئی بولو کرسی اٹھے پئی. یہ تختیاں اللہ کی قسم سوکار دوکا اللہ اکبر. اور تختی لونیوں تے اللہ دی قسم عرشا والے رب دے دربار وچ لوا فردوس دی تختی لوا عرش پر تختی لگوا ایسی تختی اللہ کی قسم اس کو کوئی مٹا نہیں سکے گا ہمیشہ ہمیشہ رہے ان تے تختی لوا کمرہ بنے اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور یہ عقیدہ یہ سمجھ یہ سوچ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا فرمائے. اللہ کی قسم اسی کے اندر رحمت ہے اسی کے اندر سکون ہے اسی کے اندر تسکین ہے اسی کے اندر دل کا اطمینان ہے. اطمینان ملے گا تو کتاب و سنت سے ملے گا. اشوان مولا ہم سب پر رحم فرما. اللہ اکبر. جن کو بیٹھے دی ہم کو بھی دیکھ بڑا ان کو بیٹیاں دی جو آج کر دو. الحمدللہ رب العالمین ملاک و اطر المتقین والصلاة والسلام على رسول محمد و على آلہ و صحابہ اجمعین. یا اللہ یہ تیرے بندے جو دور نزدیک سے آئے ہیں مولا کریم سب پر اپنا فضل و کرم فرما. ہمارے ماں باپ ہمارے پیارے روز وٹواں کے ہمارے بھائی جو بھی فوت ہوں گے اللہ سب کی جنت میں فردوس عطا فرما. آمین. سارے پاکستان پر عالم اسلام پر عالم انسانیت پر رحم فرما. یا اللہ دین کی نعمت عطا فرما. ہمارے دلوں کو کتاب و سنت سے سکون عطا فرما. ہمارے دلوں کو نورانی بنا. ہمارے ذہن کو نورانی بنا. ہماری سوچوں کو بلند پرواز
کر دے یا اللہ ہماری گوتوں کو نورانی بنا دے گھٹیا نہ بنا اللہ اکبر یا اللہ آپ تو نہیں بنائیں گے ہم خود ہی بنا لیں گے یا اللہ اس گھٹیا پن سے کمینے پن سے خفیف پن سے گندی سوچوں سے کمینی سوچوں سے یا اللہ میں محفوظ فرما بلند سوچیں عطا فرما ہزار قربانی جذبے ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہماری اولادوں کو صحت تندرستی کے نام ہمار کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا شیطان کے کچوکوں سے اس کے لبت سے اس کی بدمعاشیوں سے شرارتوں سے یا اللہ ہمارے بیوی بچوں کو ہمیں سب کو یا اللہ محفوظ یا اللہ جب موت کا وقت آئے پھر زبان پر لا الہ الا اللہ جاری ہونٹوں پر مسکراہٹ اور ماتھے پر پسینہ عطا اس دنیا سے جائیں تو یا اللہ تو راضی ہو یا اللہ جب تک راضی نہ ہو ہمیں نہ بلانا فلا تقول کرنا الا وانت مسلم یا اللہ اس وقت بلانا جب تو راضی ہو اللہ اکبر اللہ تو ناراض ہو گیا تو بیٹا کر دو نہ راضی ہو تو پھر بلانا تو بھائی اسے پہلے پہلے چاہیے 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 اللہ والا قریب یہ جتنے آئے ہیں یا اللہ سب کو خوشیاں دے دے جو مصیبتوں میں اپنی مصیبتیں دور فرما عزت میں یا اللہ برکت پیدا فرما یا اللہ اس مسجد میں اس محلے میں سارے گاؤں میں رحمت نازل فرما دے اللہ اکبر مولا کریم یا اللہ تو اپنی محبت ساری کائنات سے بڑھ کر رکھا اپنے حبیب کی محبت قرآن کو دلوں کی بہار رمضان آ رہا ہے اس کی بہاروں کو لوٹنے کی توفیق کرنا سار قربانیاں ساریاں افطاریاں لوگوں کو بلا بلا کر کروانے کی توفیق عطا ہاں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم فتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب اور یا اللہ یہ بچہ یہ شاہد اقبال صاحب جنہوں نے آج یہ تقریب ہے نا بھائی یہ تقریب رکھی ہے مولا کریم ہمیں نظر آ رہا ہے بڑی بابرکت ہے ماشاءاللہ علماء نے آباد فرمائے یا اللہ اس کو اور بابرکت کر دے اور یا اللہ ان کے بچے کو اور سب کے بچوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کر اللہ اکبر یا اللہ ان سے دین کا کام لے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين